بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ جہاں کہیں پر بھی ہوں گے خیریت سے ہوں گے۔ ویڈیو میں اینڈ تک ہمارے ساتھ رہیے گا، اور ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ تو چلیں شروع کرتے ہیں آج ویڈیو کو۔ اسلامی ثقافت میں عبایا خواتین کے لیے سب سے اہم لباس ہے، اس کا مقصد خواتین کی حفاظت کرنا ہے۔ اب عبایا مختلف اسٹائل اور مختلف ڈیزائن میں اویلیبل ہے، خوبصورت ڈیزائننگ میں ہمیں مل جاتے ہیں، کنٹراسٹ اور خوبصورت بھی بہت لگتے ہیں۔ عبایا نہ صرف جسم کو ڈھانپتا ہے بلکہ خواتین کو ایک خوبصورت شخصیت بھی دیتا ہے۔ عبایا خواتین فخر کے ساتھ پہنتی ہیں، اور یہ ہماری اسلامی ضابطوں پر عمل کرتے ہوئے خواتین کو اعتماد اور تحفظ بھی فراہم کرتا ہے۔ اور آپ جدید طرز کے عبائے کے ڈیزائن سلوا سکتی ہیں۔ یہاں پر آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے اسٹائلش عبائے کے ڈیزائن دکھائے گئے ہیں، جو بہت کلرفل سے ڈیزائننگ والے خوبصورت سے اسٹائل میں یہاں پر آپ کو آئیڈیاز دیے گئے ہیں، جنہیں آپ گھر سے باہر نکلتے وقت یا پھر کسی بھی موقع پر اسے پہن سکتی ہیں۔ آج کل آن لائن شاپنگ نے دنیا میں کہیں بھی ہوں آپ جدید ترین عبائے کے ڈیزائن آپ تک پہنچ جاتے ہیں۔ مسلم عبایا ڈیزائن مسلم کنٹریز میں مشہور ہیں، اور یہ اتنے خوبصورت اور کلرفل سے عبائے ہیں جنہیں آپ کسی بھی تقریب میں، کوئی بھی فنکشن ہو، خواتین پہن سکتی ہیں۔ اور آپ انہیں بہت ہی سمپل سے ہیں، آپ انہیں سلوا بھی سکتی ہیں، دیکھ کر یہاں سے آئیڈیاز لے سکتی ہیں ڈیزائننگ کے، اور آپ کو اسٹچ بھی کروا سکتی ہیں، اور اسٹچ آپ یہ عبائے لے سکتی ہیں۔ تو آپ کی ویڈیو کے یہ تمام عبائے کے ڈیزائن آپ لوگوں کو پسند آئے ہوں گے، تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اپنے کمنٹس میں ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ تمام عبائے کے ڈیزائن کیسے لگے ہیں۔ تو اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔